بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم بیک کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کرکٹ پہ۔ آپ میچ ہے جناب کانٹے دار میچ، آل سادات دونی با مقابلہ ٹیم چھمبر، لے جناب اے ٹی آئی کلب جوڑا نے میچ ون کر کے سیمی فائنل میں جناب جگہ بنا لی ہے۔ دونوں ٹیموں کی شاندار بیٹنگ، اس کے بعد عتیق کی بہت ہی کمال کی بلے بازی۔ وہ تو تھوڑا اتھے ہو جائے نا، اتھے آرام نہ پک لو اتھے۔ ویلکم بیک کرتا ہے جناب سب بھائیوں کا، جلدی جلدی سے ویڈیو پہ آ رہا ہے، ویڈیو کو کرنا ہے شیئر، شکریہ۔ ویلکم بیک کرتے ہیں صاحب بھائیوں کو، جناب جتنے بھائی دیکھ رہے ہیں ویڈیو کو شیئر کرتے جانا۔ اب ہے بگ میچ، پہلا اوور کریں گے جناب فردوس جمال، اسٹرائک پہ جناب سید محسن علی شاہ۔ میری مندہ ہی کو نہیں ہے، ابھی مندہ ہی کو نہیں پہ۔ ویلکم کہتا جناب آپ کو، وعلیکم السلام، وعلیکم السلام جناب، ویڈیو کو کہتے جانا شیئر، کیا حال ہے، اللہ کا شکر۔ پہلے جناب بال کا کھیل جاری، حسن علی گجر ویلکم کرتے ہیں، اور شاندار بولنگ، کیا بات ہے جناب فردوس جمال کی، دھواں دار بولنگ۔ آج پتا لگتا ہے فردوس کا جناب جناب بھائی رزلٹ بالکل جناب کلیئر ایچ ڈی رزلٹ ادھر آ رہا ہے۔ گلفام بٹ ویلکم کہتے ہیں جناب سب بھائیوں کو، ویلکم کہتے ہیں اسلام بٹ، ویلکم کہتے ہیں آپ کو جناب سب بھائیوں کو، ویڈیو کو کہتے جانا آپ نے ساتھ ساتھ شیئر۔ بولنگ کرنے کے فردوس جمال، پہلی بال دی، دوسرا بال کمال کا بال، وعلیکم السلام، نائس جاب، بہت شکریہ وسیم عباس صاحب کے پیار کا، بہت شکریہ۔ بہت ہی بڑا میچ ہے اور ویڈیو کو آپ نے زیادہ شیئر کرتے جانا ہے، ویڈیو کو زیادہ شیئر کرنا ہے۔ مبشر گجر ویلکم کہتا ہے جناب آپ کو ڈنگا ٹیبل کرکٹ پہ، عمران علی باغری ویلکم کہتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کرکٹ پہ۔ دوسرا بال کور کی جانب کھیل دیا، فیلڈر موجود، آسان کیچ، بہت ہی بڑی وکٹ، تین بالے زیرو رن، تین بالے زیرو رن۔ وسیم عباس ویلکم کرتے ہیں آپ کو بھی ڈنگا ٹیبل کرکٹ پہ۔ گرمی میں کرکٹ بری بہت ہے، اس طرح کی نائٹ نہیں ہونی چاہیے۔ آل گل افغان ویلکم کہتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کے سب بھائیوں کا، بہت شکریہ۔ ویڈیو کو کہتے جانا ٹارگٹ میچ، بالکل جناب تگڑا میچ ہے، پورے ٹورنامنٹ کا یہ بھی تگڑا، اور اس سے پہلے جو میچ ہے وہ بھی بہت تگڑا میچ تھا۔ اس دفعہ ایکسٹرا کی صورت ملے گا جناب پہلا رن۔ حافظ شام گل ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کرکٹ، بہت شکریہ آپ نے جوائن کر لیا۔ عمران علی باغری ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کے، اپنے اوور کی لاسٹ بال کریں گے فردوس جمال، تین بال رن کی تعداد ہے ایک۔ اس دفعہ شاندار شاٹ، بال ہوا میں اور کیچ، ڈراپ، بہت ہی بڑی وکٹ کا کیچ ہوا ہے، ڈراپ، کوئی بات نہیں، وان نائٹ ٹرما کا بیٹ کٹ کرنا چاہیے۔ سکس سی شاہجی نہیں جناب، کیچ ہے، بہت ہی لمبا کیچ۔ پورم شہزاد ڈولا ویلکم کرتے ہیں پہلے بھائی آپ کو، بیٹنگ کس کی ہے جناب؟ آل سادات دونی، ایک اوور کے ہے دو، باقی کون سی بولر ہیں فردوس کے پاس؟ دوسرا بولر ہے حمزہ، یہ بھی لیفٹ ہینڈ بولر ہیں جناب۔ شہروز علی سام ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کرکٹ میں، بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کر لیا، آپ کے پیار کا بہت شکریہ۔ ایک اوور کے اختتام پہ رن کی تعداد ہے بڑھتے ہوئے صرف دو، اور کلین بال کر دیا، کیا بات ہے جناب، بالکل کلین بال کر دیا حمزہ نے جناب، بہت مسالی بولنگ ابھی تک چمبر کی جانب سے، شاندار، کیا ٹارگٹ جناب، ابھی تک تو دوسرے اوور کا کھیل جا رہی ہے، رن کی تعداد بڑھتے ہوئے چکے ہیں صرف دو۔ پہلا بہت اچھا اوور دیا فردوس شمال نے، اپنے اوور میں دو رن دیے اور ایک وکٹ حاصل کی۔ محمد اجمل سیفی بھائی ویلکم کرتے ہیں آپ کو بھی ڈنگا ٹیبل کرکٹ پہ، آپ نے ہمیں جوائن کر لیا، بہت شکریہ آپ کے پیار کا۔ پہلی بال پہ وکٹ، نیو بیٹس مین ہے جناب، بہت ہی بڑے پلیئر ہے، جعفر آغا جعفر فرام آل سادات دونی، سلمان سپورٹ ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کرکٹ، شاندار بولنگ کرتے ہیں ٹیم چھمبر، دوسرے اوور کا کھیل جاری،
اس دفعہ شاندار ہٹ، بہت ہی لمبا چھکا، آغا جعفر کی طرف سے چھ رن کے لیے کھیل دیا۔ ذیشان مہر ویلکم کرتے ہیں علی کٹانا، وعلیکم السلام شاہ جی۔ منان ڈونا کا کیا بنا سمی فائنل کے لیے؟ کوالی بھائی کی پہلی ٹیم ہے جو 88 کلام نے سمی فائنل کے لیے۔ شاہ جی بٹی ادھر ہے بالکل جناب، بٹی بھائی کیپر کھڑے ہیں، ان کی ٹیم ابھی کوارٹر فائنل میں ہے۔ دوسری بال کنارہ لگا لیکن چار رن ملیں گے۔ حقیقہ وینر کون تھا پلیز بتا دے جناب؟ ہماری ٹیم 11 سٹار نے فائنل لوز کیا تھا، اور جو ون کیا تھا جو ٹیم بالنگ کر رہی ہے فردوس کس نے، چودھری سہیل جڑا، بہت ہی ہمارے پیارے بھائی، ہماری آئی ڈی کے ساتھ بہت ہی اچھا تعاون۔ ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کرکٹ پہ۔ ان کی ٹیم پہنچ چکی ہے جناب، پہلی ٹیم ہے جو سیمی فائنل میں پہنچ چکی ہے جناب۔ حسیب علی ویلکم کرتے ہیں جناب، حسیب علی چودھری آپ کو۔ محسن شاہ نہیں ہے جناب، محسن شاہ پہلی بال پہ پہلی بورڈ میرے خیال سے آؤٹ ہو چکے۔ اب ہیں آگا جعفر اچھی بیٹنگ کرتے ہوئے، اپنے اوور کی لاسٹ بال کریں گے جناب حمزہ۔ اس دفعہ گیند، اچھی فیلڈنگ، رن بنے گا ایک اور آغا جعفر۔ آغا جعفر ہو چکے ہیں آؤٹ، آواز بند ہو گئی ہے جناب، آواز بالکل آ رہی ہے۔ السلام علیکم، ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل۔ یار ویڈیو کو زیادہ شیئر کرتے جانا، ویڈیو کو آپ نے کرنا شیئر، آپ سے ریکویسٹ ہے، ویڈیو کو آپ نے کرنا ہے بہت زیادہ شیئر، ویڈیو کو کرتے جانا ہے آپ نے زیادہ زیادہ شیئر۔ وعلیکم السلام جناب، حافظ فیصل ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کرکٹ پہ، آپ نے ہمیں جوائن کر بہت شکریہ۔ میاں جی ہیلو، حافظ فیصل ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کرکٹ بہت شکریہ۔ لاسٹ اوور کا کھیل بیٹھا اپنا ٹیم پاک ورسز احسان ویلکم کرتے ہیں، میاں ویس ویلکم کرتے ہیں، چودھری امن فروخ این ایس جنید ویلکم کرتے ہیں۔ میاں ویس بھائی آج آپ کو بہت مس کیا، آج آپ کو نہیں کہنا تھا شاہ جی فرینڈلی تے نیو گے نونا والی بسکو جناب، اس کے بعد ٹوٹل پانچ میچ ہے، اس کے بعد جناب ان شاء اللہ ادھر جائیں گے۔ لے جناب اس ٹورنامنٹ کے ساتھ ہے جناب بہت بڑا سپانسر چودھری شمریز اختر دبئی۔ لے جناب لاسٹ اوور کا کھیل جاری، پہلے لاسٹ اوور کریں گے شمریز چودھری عدنان احمد دبئی، ان کا جناب بہت ہی اچھا تعاون اس جناب۔ لے جناب اس کے بعد ظہیر احمد دبئی، محمد اشرف تاری ویلکم کرتے ہیں، ٹیبل بول کر بہت شکریہ۔ اس کے بعد جناب بلال احمد دبئی، اس دفعہ گراؤنڈ شاٹ کھیلا ہے، کوئی رن نہیں بنے گا جناب، شاندار جناب بیٹنگ کر رہے۔ اس کے بعد جناب علی شاہ تسی کھیٹے کو پہنچو، یار پری کوارٹر لوز کیا ہے۔ وقاص احمد اکلا دبئی، ان کا بھی بڑا ہی اچھا تامن اس کا ٹورنامنٹ کے ساتھ۔ شکیل باجوا ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کرتے ہوئے، اس دفعہ اچھی بال، کمال کی بولنگ کرتے ہوئے جناب ٹیم اسگری شاہ نو بنا دیتے۔ آپ کتنے پرے ہو زہیر بھائی، ہم اسے پہلے اس پری کوارٹر لوز کر چکے ہیں۔ ظہیر عباس ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کرکٹ میں، بہت شکریہ آپ نے جوائن کر لیا۔ اس کے بعد لاسٹ جناب اس دفعہ شاندار بال، بال ہوا میں اور چھ رن کے لیے کھیل دیا۔ اس کے بعد جناب میاں علی راؤف یو کے، مہر طارق محمود ویلکم کرتے ہیں، بہت زیادہ سپانسر جناب اس آئی ڈی کے ساتھ۔ اس کے بعد جناب میاں عثمان روف یو کے، ان کا سب کا جناب بہت ہی اچھا تعاون ان کے ساتھ۔ میاں دیل حالت اور میاں نبیل حالت، کس سے لوز کیا؟ صحیح پورا سے۔ شاہ جی پورے 60 کہیں گے ہیں اسے ساتھ، بٹی کو سلام دیو کہ جناب صاحب دیتا ہوں جناب۔ اس کے بعد جناب بہت ہی بڑا جناب تامن جمشید افضل بٹ، چودھری سہیل جوڑا سلام دینا جناب فرام جوڑا حال مقیم دبئی، وعلیکم السلام۔ اس کے بعد جناب ظہیر بٹ اڈری اسگری ابو ہراریا ویلکم کرتے ہیں، ویڈیو کو زیادہ شیئر کرنا، بگ میچ ہے جناب۔ عمران ہاں اسپین، ان کا بھی بہت اچھا تھا جناب اس آئی ڈی کے ساتھ۔ وقاص احمد اٹلی، ان کا بھی جناب بہت ہی اچھا تعاون ہے اس ٹورنامنٹ۔ حمزہ افضال احمد، ان کا بھی جناب بہت ہی اچھا تعاون ہے۔
چلو جی فردوس شمال جی پہنچو. دمیان کا میچ جناب ٹیم ہے سیویا کے ساتھ میچ دمیان کا. جوڑا کی ٹیم ہے جناب, جوڑا کی ٹیم چلے گی یا سیدھا سیمی فائنل میں؟ سیمی فائنل پہنچ, اس کے بعد جناب انتظامیہ نے بھی اپنے کمیٹی کے ساتھ ریگولر میچ کیے ہیں. میاں عرفان کو جناب داد دینی ہوگی, اس کے بعد چیف آرگنائزر پورے ٹورنامنٹ کے ساری رات کسی کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی اور ایک کامیاب ایونٹ کرایا جو کہ جناب 60+ ٹیموں نے جناب شرکت کی ہے اس ٹورنامنٹ میں اور ہو چکا ہے کامیاب ایونٹ. اس شدید گرمی میں کھیلنے والوں کو سلام, بارک السلام. اصغر شاہ جی ٹارگٹ لے جناب, ٹارگٹ ہے جناب 26, 12 بالیں 26. بھائی جی کوٹلی شاہ جہانیہ کی ٹیم نہیں ہے جناب, سکلین شاہ کرے گا بالنگ. اسٹرائک پہ جناب فردوس جمال, لاسٹ نائٹ کے ونر چیمپئن ٹیم حقیقہ کی جناب ٹیم کا بھی نہیں کیا تھا. ٹیم میچ کھیل چکے ہیں ابھی تک فردوس, 26 میچوں میں ناٹ آؤٹ ہوئے ہیں ابھی تک, 26 ہے جناب 26. محمد عباس بھائی ویلکم کرتے ہیں آپ کو بھی ڈنگا ٹیبل کرکٹ پہ. دوسرا کوارٹر فائنل جاری, دوریا کا کیا بنا جناب؟ دوریا بھی اس ٹورنامنٹ سے ہو چکی ہے آؤٹ. سکورر کے مطابق اور کاؤنٹر کے مطابق پتہ لگا جی کہ ایک دفعہ آؤٹ ہو چکے ہیں. 12-12-26 جناب چودھری دالیبان بھائی آپ کا پیار بہت شکریہ. بولی کریں گے جناب سے سکلین شاہ, پہلی بال پہلا چھکا, 6 رن کے لیے کھیل گئے جناب فردوس جمال. یو بیوٹی جمال اپنا جمال دکھانے لگا جی. سی ایچ سفیان چیمنا ویلکم کرتے ہیں, کوٹلی کی ٹیم نہیں جناب اس ٹورنامنٹ پارٹیسپیٹ نہیں کیا. محمد رشید ویلکم کرتے ہیں ٹیبل کرکٹ پہ. سگا سکلین شاہ اپنے اوور کا دوسرا بال کریں گے, ایک اور شاندار شاٹ باؤنڈری لائن کے باہر, او مائی گڈنس, 6 رن کے لیے کھیل دیا. کیا بات ہے جناب, دھواں دار پرفارمنس کرتے ہوئے. کچھ ہی دن پہلے جناب آئے ہیں جناب دبئی سے واپس اور آتے ہی دھواں دار بلے بازی شاندار. سیکر آئل نائٹ کھیلا اس میں سیمی فائنل اور لاسٹ نائٹ فائنل میں نکال لیا. اب ہے کوارٹر. مبشر جی ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کرکٹ, بہت شکریہ. زکی عباس ویلکم کرتے ہیں آپ کو ڈنگا ٹیبل کرکٹ پہ. تین بالے تین چھکے, او مائی گڈنس, یو بیوٹی فردوس جمال. تین بالے لگاتار تین چھکے. اس دفعہ گراؤنڈ شاٹ کھیلا ہے فیلڈر موجود, رنز بنے گا ایک. ایک اوور کے اختتام پر رن کی تعداد ہو چکی ہے بڑھتے ہوئے 19. میچ ون کرنے کے لیے صرف رن رہ چکے ہیں 7. پہلے اوور کے اختتام پر رنز رہے 19. ویلکم کرتے ہیں جناب برنالی بلال بھائی, ویلکم آپ کے کہتے ہیں ویڈیو کو کرنا ہے شیئر. آپ رہ چکے ہیں 8 بالیں 7 رن. بولنگ کریں گے سید اصغر شاہ صاحب. سید اصغر علی شاہ آنے والے تمام ٹیموں کا شکریہ ادا کرنے ہیں جی. پہلی بول لو اور یہ کیا, اور اس طرح فردوس جمال آؤٹ. اس دفعہ ملے گا 9 بال کی صورت میں 2 رن. ٹھیک ہے, شہریار خان بھائی ویلکم کرتے ہیں آپ کو. شاندار ہٹ اور میچ بھی کر کے سبھی بالر کے لیے کوالیفائی کر لیا جناب ٹیم چیمبر نے. اس ویڈیو کے بعد آپ نیکسٹ ویڈیو پہ, بہت شکریہ.